बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत करम करने वाला है। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, यह वाक़या है हुज़ूर गौस पाक की करामात का। इस वाक़ये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। मोहतरम नाज़रीन, मोहतात के मज़ाफ़ात में एक औरत रहा करती थी। उस औरत के शौहर का इंतकाल हो चुका था। उस औरत का इकलौता बेटा था जो अल्लाह की मर्ज़ी से बहुत सख्त बीमार हो गया। उस औरत ने अपने बच्चे का बहुत इलाज कराया, बड़े बड़े तबीबों के पास लेकर गई, मगर कहीं से भी उसे सेहतयाबी नसीब न हुई। वो औरत बहुत परेशान रहने लगी क्योंकि उसके बेटे की दिन पर दिन हालत बिगड़ती जा रही थी। उस औरत का इस दुनिया में उसके बेटे के अलावा और कोई भी ना था। मोहतरम नाज़रीन, जब वो तबीबों और डॉक्टरों से नाउम्मीद हो गई, दिल पछताता हो गई, फिर उस औरत को किसी ने बताया कि बगदाद के किसी वली अल्लाह के पास वहाँ पर ले जाओ ताकि उनकी दुआ से और इस पर दम करने से इसे शिफा मिल जाए। वो औरत अपने बच्चे को लेकर उस नेक वली अल्लाह की खानकाह की तरफ चल पड़ी। इतने में ही उसके बेटे की तबीयत बिगड़ गई और वो बेहोश हो गया। वे औरत हैरान और परेशान अपने बेहोश बेटे के पास बैठी थी और वहाँ पर उस औरत को एक आदमी मिला। उसने कहा कि ए बीवी, तू कहाँ जा रही थी और यहाँ इस तरह परेशान क्यों बैठी हो? औरत ने कहा कि उसका बच्चा बहुत बीमार था। वो अपने बच्चे पर दम कराने के लिए बगदाद में मौजूद बुजुर्ग के पास लेकर जा रही थी, मगर बदकिस्मती से उसके बच्चे की हालत रास्ते में ही बहुत खराब हो चुकी है। उस शख्स ने उस औरत से कहा कि मेरी बहन, तुम हिम्मत न हारो, इस बच्चे को लेकर किसी न किसी तरीके से उस वलीउल्लाह की तरफ और उनके पास पहुंच जाओ। तुम्हारी बात जरूर पहुंच जाएगी और मुझे कामिल यकीन है तुम बामुराद होकर लौटोगी, क्योंकि उन बुजुर्ग की विलायत की हर तरफ धूम मची हुई है और उनके निगाहे करम से बहुत लोग शिफायात हुए हैं। उस औरत के दिल में उम्मीद की रमन रोशनी पैदा हुई और वो अपने बेटे को लेकर किसी न किसी तरीके से उस वलीउल्लाह खानकाह की तरफ पहुंच गई। वो औरत दरबार में गई तो उस वलीउल्लाह ने उस औरत के बेटे को देखकर कहा कि ए बीबी, अब इस बच्चे का कुछ नहीं हो सकता क्योंकि ये बच्चा अल्लाह को प्यारा हो चुका है। तुम अल्लाह की रज़ा पर राजी हो जाओ और सब्र से काम लो। बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है और हम सबको अल्लाह की तरफ ही लौट कर जाना है। मोहतरम नाजरीन, उस औरत के लिए ये बहुत बुरी खबर थी। ये खबर उसके दिल पर पहाड़ बनकर गिरी और वो सदमा बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी और परेशानी की हालत में चीखती चिल्लाती हुई और रोती हुई खानकाह से बाहर निकली। नाजरीन, एक बहुत ही निहायत ही खूबसूरत और नूरानी सूरत वाला बच्चा आ गया और उस औरत से रोने का सबब दरियाफ्त किया। औरत ने बच्चे से पूछा कि ये चमकदार पेशानी वाले बच्चे, तुम्हारा क्या नाम है? बच्चे ने कहा, मेरा नाम अब्दुल तालीम है और मैं जीलान से यहाँ दीन की तालीम हासिल करने आया हूँ। और आप बताएं कि आप क्यों रंजीदा खड़ी हैं? औरत उस बच्चे से गमज़दा होकर कहने लगी, तो मैं क्या बताऊं? लेकिन नाज़रीन, उस औरत ने उस बच्चे को अपने दर्द का दरबान समझते हुए सारा का सारा माजरा बता दिया कि कैसे उसका बच्चा बीमार हुआ और वो अपने बच्चों को लेकर उस बुजुर्ग के पास कैसे लेकर पहुंची ताकि उनकी दुआ से उसके मेरे बच्चे को दुआ मिल जाए। लेकिन उनसे पहुंचने से पहले ही उसका बच्चा रास्ते में ही दम तोड़ गया और बीमारी ने ही उसकी जान ले ली। वो औरत रोती जा रही थी और उस नूरानी चेहरे वाले बच्चे से कहने लगी
کہ میں اپنے بچے کے بغیر کیسے زندہ رہوں گی۔ اس خاتون کی یہ دکھ بھری حالت دیکھ کر اور غمزدہ دیکھ کر اس بچے حضرت عبد القادر جیلانی، جن کو بعد میں دنیا نے حضور غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے نام سے پہچانا، آپ کو رنج بہت پہنچا۔ آپ نے اپنی رحمت پر یہ زبان پر عطا کیے الفاظ، آپ نے اپنی رحمت پر اپنی زبان پر یہ الفاظ عطا کیے کہ اے محترمہ، آپ کا بیٹا مرا نہیں ہے، بلکہ یہ دیکھے تو یہ تو زندہ ہے، اور یہ دیکھو وہ تو حرکت بھی کر رہا ہے۔ اور وہ پیاری ماں غوث پاک کو حیرت سے دیکھتی رہ گئی، اور دوسری جانب اپنے بچے کو دیکھا اور اس کی لاش میں حرکتیں پیدا ہو رہی تھی، اور اس نے غور کیا تو اس کے بیٹے کی سانسیں بھی چلنا شروع ہو گئی تھی، اور وہ اپنے ہاتھ پیر ہلانے لگا تھا۔ محترم ناظرین، اسے یقین آ چکا تھا کہ اس کا مرا ہوا بیٹا۔ اس عورت نے اس ننھے منھے غوث پاک سے پوچھا کہ کیا آپ رحمت اللہ علیہ نے میرے بچے کو زندہ کیا ہے؟ یہ تو مردہ ہو گیا تھا، اس کی سانسیں تو میرے سامنے ہی ٹوٹ چکی تھی، اس کی سانسیں تھم چکی تھی، اس نے میرے سامنے ہی دم توڑا تھا، کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ دوبارہ زندہ ہو گیا، کہ کیسے اس کی سانسیں بحال ہو گئی ہیں۔ محترم ناظرین، کہ حضور غوث پاک اعظم نے فرمایا کہ اللہ کے حکم سے یہ بچہ زندہ ہو گیا ہے۔ آپ کا غم مجھ سے دیکھ کر برداشت نہ ہوا، اور بس میرے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا رب کریم، اس دکھیاری ماں کے سینے کی آگ کو بجھا دے، یہ اپنے بچے کی جدائی سے تڑپ رہی ہے، یا اللہ اسے تو خوشی دے دے، تو سب کچھ کر سکتا ہے، تو تمام جہانوں کا مالک ہے، تو تمام جہانوں پر کرم کرنے والا ہے، تیرے یہاں کوئی بات بھی ناممکن نہیں ہے، کہ اے میرے اللہ، دعا سے تو تقدیر بھی بدل جاتی ہے، کہ اے میرے اللہ، دعا سے تو تقدیر بھی بدل جاتی ہے۔ میں عبد القادر تجھ سے دعا کر رہا ہوں، اور تو چاہے تو اس کی خوشیاں تو اس کو لٹا دے۔ اے میری بوڑھی اماں، یہ دعا میں نے اللہ تعالی سے کی، اللہ تعالیٰ نے میری دعا قبول کر لی، اور اب آپ کا بیٹا آپ کے ہاتھ میں صحیح سلامت ہے، کس طرح خوش اور صحت مند ہے، اور اس کی بیماری بھی دور ہو چکی ہے۔ ناظرین، اسی اسلامی و بزرگ جو اندر موجود تھے اور جنہوں نے اس خاتون کو واپس بھجوا دیا تھا، اور وہ دوڑتے ہوئے باہر آ گئے، اور اس عورت کے بچے کو زندہ دیکھ کر اس معاملے کی نوعیت کو سمجھ گئے، اور غوث پاک رحمت اللہ علیہ کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگے کہ اے بیٹا، تمہیں ابھی سے تقدیر کے چھپے ہوئے رازے کو جاننا، ظاہر کرنا شروع کر دیا ہے۔ یہ بچہ مر چکا تھا، تم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو دیکھو یہ بچہ پھر سے زندہ ہو گیا ہے، تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ لوگ تو اس بات کو ہرگز نہیں مانیں گے، کیوں ابھی سے اپنے جلوے دکھا رہے ہو؟ یہ کہہ کر وہ بزرگ غوث پاک رحمت اللہ علیہ کے پیچھے دوڑے، اور ان کے ہاتھ میں چھڑی تھی، اور وہ مارتے تو نہیں تھے، اور ڈرانے کے لیے آپ رحمت اللہ علیہ کے پیچھے دوڑنے لگے۔ ناظرین، غوث پاک رحمت اللہ علیہ ان بزرگ کو دیکھ کر مسکراتے جا رہے تھے، اور آگے تیز تیز بھاگتے بھی جا رہے تھے، اور آگے راستے میں ایک بہت بڑا قبرستان آیا، اور وہاں پر بے شمار قبریں تھیں۔ ان قبروں کے درمیان سے گزرتے ہوئے غوث پاک نے ہنستے ہوئے کہنا شروع کر دیا کہ اے قبر والوں، مجھے بچاؤ، ان بزرگ سے مجھے بچاؤ۔ اور یہ بات سن کر وہ بزرگ سطح میں آ گئے، اور وہ رک گئے، اور حیرانی کی عالم میں کم سے کم ان کے قدمات دیکھ رہے تھے، کہ جن سے کہنے سے کہ اے قبر والے مجھے بچاؤ، کہ ان کے کہنے سے قبرستان کے تمام مردے اپنی قبر پھاڑتے پھاڑتے باہر آ چکے تھے، اور آپ رحمت اللہ علیہ کی ڈھال بن چکے تھے۔ ناظرین، غوث پاک دل فریز انداز میں مسکرا کر اور ان کو دیکھنے لگ گئے، اور وہ بزرگ بڑی حسرت کے ساتھ آپ رحمت اللہ علیہ سے کہنے لگے کہ ہم آپ کے رتبے کو نہیں پہنچ سکتے، آپ غوث اعظم بننے والے ہیں، اس لیے آپ کی مرضی کے آگے ہم اپنا سر تسلیم کرتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ رحمت اللہ علیہ کون سی ہستی ہیں،
اس مستقبل میں آپ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے کون کون سے کام لینے ہیں، لیکن ہم تو اتنا سے کہہ رہے تھے کہ میرے بچے ابھی سے تم اپنی کرامات نہ دکھاؤ، کیونکہ لوگ اس بات پر یقین نہیں کریں گے اور وہ تمہاری ذات پر انگلیاں اٹھائیں گے اور وہ تمہارے لیے اپنے دل میں بغض اور حسد رکھیں گے۔ ناظرین، جب ان بزرگ نے آپ رحمت اللہ علیہ کو سمجھایا اور آپ نے تمام مردے کو حکم دیا اور وہ واپس اپنی قبر میں چلے جائیں، اور وہ مردے آپ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے واپس اپنی قبروں میں چلے گئے۔ سبحان اللہ۔